अच्छा, अब आगे आज एक नया टॉपिक है। टॉपिक का नाम तो ज़रा शायद अजीब सा लगे कुछ लोगों को, नवासिख। ये बेसिकली अब हम ये पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि जुमले का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो तो हम पढ़ चुके हैं। जुमला अरबी में दो ही तरह का है, इस्मिया है या फ़ेलिया है। और फिर समटाइम्स जुमले के अंदर जो इनकम्प्लीट फ्रेजेस होती हैं या जो क्लॉजेज होते हैं वो भी हमने देख लिए। मुरक्कबात नाक़िसा जो है, डिफरेंट मुदाफ मुदाफ इलैह आ रहा है, मौसूफ सिफत, वो सब हम कर चुके हैं। लेकिन वो सारा सिंपल एक स्ट्रक्चर था। अब हम उसी में देख रहे हैं कि जुमले में बाज दफ़ा कुछ चीज़ें ऐड की जाती हैं और उससे कुछ उसका टेंस बदलता है या उसके मानी में कोई फ़र्क पड़ता है। इस तरह की छोटी चीज़ें जिनका किसी भी टेक्स्ट को समझने में जिनकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। यानी ओवरऑल आपने कई दफ़ा महसूस किया होगा कि कभी हम कोई टेक्स्ट पढ़ते हैं तो उसमें तमाम लफ्ज़ों का मतलब भी पता होता है, लेकिन फिर भी हमें उससे मानी अख्ज़ नहीं कर पा रहे होते। उसकी वजह यही होती है कि कुछ उसमें अल्फाज ऐसे होते हैं जो जुमले का एक स्पेसिफिक मीनिंग तय करते हैं। तो वो अल्फाज जब तक हमें मालूम ना हो तो एक जुमले को ओवरऑल जैसे हमें पता नहीं चलता कि बात यहाँ किस तरह से की जा रही है। ठीक है ना? तो अब वो चीज़ें इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में भी, और अगले जो कुछ लेक्चर्स हैं जो जुमले के मानी बेसिकली डिसाइड करती हैं जो चीज़ें। अ, जुमला इस्मिया हमने पढ़ा था कि कोई भी जुमला है जो इस्म से शुरू होता है, और इसके दो हमने पार्ट्स देखे थे। एक इसमें मुब्तदा है और दूसरा जो है वो खबर होती है। इन दोनों का एराब क्या होता है हमने डिस्कस किया था। मुब्तदा और खबर का एराब क्या होता है रफा नस्ब जर में से? रफा। हाँ, दोनों रफा में होते हैं ना, मुब्तदा भी मरफू होता है और खबर भी अच्छा। मरफू होती है। तो बाकी वो हमें मालूम है कि मुब्तदा वो लफ्ज़ होता है जिसके बारे में बात करते हैं। अब नवासिख जो है बेसिकली ये कुछ अल्फाज हैं जिन्हें हम नवासिख कहते हैं, जो जुमला इस्मिया पे ऐड होते हैं। ठीक है, तो बेसिकली तो नवासिख नासिख की जमा है। नासिख का लफ्ज़ तो आप लोग जानते ही होंगे, कुरान पाक या तफासिर वगैरह में अक्सर यूज किया जाता है ना कि ये आयत फला आयत की नासिख है। तो नासिख और मनसूख ये लफ्ज़ इकट्ठा बोला जाता है ना। ये नासिख वो चीज़ होती है जो किसी ऑलरेडी जो एक स्टैंडिंग कोई अगर ऑर्डर होता है पहले से जो चल रहा है, एग्जिस्टिंग ऑर्डर को जो चीज़ आके ख़त्म करती है उसे हम नासिख कहते हैं ना। कि इसने आके वो उस बात की कानूनी हैसियत ख़त्म कर दी है। तो नासिख वो है जो पहले से इस्टेब्लिश्ड ऑर्डर को ख़त्म कर रहा है। मनसूख वो चीज़ होती है जिसको ख़त्म कर दिया जाता है। ये तो क्लैरिटी है ना, मतलब आयात में भी हमें मालूम है कुछ आयात हमें कुछ दूसरी आयत को मनसूख कर देती हैं, यानी जो बाद में उतरी उन्होंने पहले वाली कुछ आयत को मनसूख किया। तो जो आयत मनसूख कर रही होती है उसको हम नासिख कहते हैं। यहाँ तक तो क्लियर है ना बात? मतलब इसका बेसिक कॉन्सेप्ट तो है ना सबको मालूम? ठीक है। तो इसी तरह ग्रामर में हम नासिख या कलेक्टिवली हम ऐसे अल्फाज को नवासिख कहते हैं जो जुमला इस्मिया पे अप्लाई किए जाते हैं। और एक तो ये जुमला इस्मिया का जो ऑलरेडी एक इस्टेब्लिश्ड एराब है उसको ये ख़त्म कर देते हैं या उसमें कुछ चेंजेस लाते हैं। एक इसलिए भी इन्हें नवासिख कहा जाता है, और दूसरी वजह ये भी है कि जो मुब्तदा के बारे में उसूल है ना कि उसे इब्तिदा में होना चाहिए, इसीलिए उसे मुब्तदा कहते हैं। ये उसकी इब्तिदा भी छीन लेते हैं। जुमला मुब्तदा से शुरू नहीं होगा, जुमला इन नवासिख से शुरू होगा। ठीक है। और दूसरी जो मेन रीज़न है इनको नवासिख कहने की वो ये है कि ये जुमला इसमिया का जो नॉर्मल एराब है उसको बदल देते हैं। जो हमने अभी डिस्कस किया कि मुब्तदा मरफू और ख़बर भी मरफू होती है। और जो कि आम उसूल हमने पढ़ा था कि जो भी इस्म जुमले में ज़रूरी है वो मरफू होना चाहिए। इस उसूल को आके ये मनसूख करते हैं ये अल्फाज। ठीक है। तो इनकी अब आगे फर्दर कैटेगरीज हैं। कुछ ऐसे अल्फाज हैं जो मुब्तदा को नस्ब देते हैं, कुछ अल्फाज हैं जो खबर को नस्ब देते हैं, कुछ अल्फाज मुब्तदा खबर दोनों को मनसूख कर देते हैं। तो ये डिस्कस करेंगे। लेकिन अब आप सोचे होंगे कि ये पढ़ना अहम क्यों है। तो एराब तो ठीक है ये बदलते हैं, इस वजह से ये नवासिख कहलाते हैं, लेकिन हमें
हमारे लिए ये बात ज्यादा अहम नहीं है कि ये एराब बदलते हैं, हम इन्हें इसलिए पढ़ रहे हैं कि इनकी वजह से जुमले में जो एक मीनिंग होता है किसी भी जुमले का, वो बदल जाता है, वो कुछ खास मीनिंग जैसे उस जुमले में इंस्टिल करते हैं। तो इसकी वजह से भी हमें ये अल्फाज इनका पता होना ज़रूरी है कि जब भी हम नवासिख देखें किसी जुमला इस्मिया में, तो वो नॉर्मल जुमला इस्मिया से उसका मानी कैसे डिफरेंट होगा। और चूंकि ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं इसलिए इन्हें पढ़ना ज़रूरी है। तो ओवरऑल पूरे जुमले का मफहूम इन लफ्ज़ों की वजह से बदल जाता है। ठीक है जी, यहाँ तक बात क्लियर है। अच्छा, अब नवासिख दो टाइप्स के होते हैं कुछ हैं जो अफ़ाल हैं, कुछ हैं जो हुरूफ। अफ़ाल जो भी नवासिख होंगे वो अफ़ाल नाक़िसा होंगे बेसिकली। अफ़ाल जो हैं उनकी दो टाइप्स होती है ना, एक जो मेन वर्ब होता है और दूसरा जिसे हम हेल्पिंग वर्ब कहते हैं। ठीक है, अरबी की इस्तिलाह में एक होता है फ़ेल ताम और दूसरा होता है फ़ेल नाक़िस, या उर्दू में भी यही अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। तो फ़ेल ताम से मुराद क्या होगा, कौन सा फ़ेल, जो मुकम्मल फ़ेल है, और फ़ेल नाक़िस जो मुकम्मल नहीं है। यानी फेले नाकिस कौन सा फेल है, जो जिसे हम हेल्पिंग वर्ब कहते हैं अंग्रेजी में, ठीक है ना। और जो मेन वर्ब है वो है जिसे हम फेले ताम कहते हैं। तो अभी तक आपने देखा होगा हमने अरबी में हेल्पिंग वर्ब्स नहीं पढ़े थे, और वो हमने डिस्कस किया था कि होते भी बहुत थोड़े हैं। लेकिन बहरहाल ये अब कुछ हेल्पिंग वर्ब्स हैं जो हम पढ़ने जा रहे हैं। तो ये वाले जो अफ़ाल जो नवासिख हैं ये सारे के सारे अफ़ाल नाकिस होते हैं। इन्हें नाकिस क्यों कहा जाता है, उसकी वजह यह है कि फेल, अगर किसी को याद हो हमने शुरू में डिफाइन किया था कि फेल किस लफ्ज को कहते हैं। इसका मीनिंग चलो, और जिसमें जमाना पाया जाए। बिल्कुल, जिसमें दो चीजें हैं, यानी उसमें मीनिंग, और मीनिंग स्पेसिफिकली इनके एक्शन होगा ना, कि कोई काम करना या होना। एक तो उसमें कोई मीनिंग है और दूसरा उसमें कोई वो भी है, टेंस है, जमाना है। अब फेल ताम जो होता है, जो मुकम्मल फेल है, मेन वर्ब जिसे हम कहते हैं, उसमें ये दोनों चीजें होती हैं। जैसे हमने कहा कि ज़हाबा, कतबा, खराजा, इनमें जमाना भी है और इनमें एक स्पेसिफिक मीनिंग भी है, एक खास एक्शन है जिसकी बात की जा रही है, या किसी खास हालत की बात की जा रही है। पहले नाकिस जो होता है उसमें जमाना तो होता है लेकिन उसमें कोई एक्शन नहीं होता, हमें ये नहीं बताया जा रहा होता कि क्या किया जा रहा है। ठीक है, अब मसलन जैसे उर्दू में हम बात करें तो था, है, या होगा। अब ये जो अल्फाज हैं इनमें जमाना तो है, यानी इससे हमें ये इंडिकेशन मिल रही है कि किस जमाने की बात की जा रही है। लेकिन खुद इन लफ्जों में किसी काम का तो मतलब नहीं है ना, कि कोई, हमें ये नहीं पता चल रहा कि क्या काम किया जा रहा है। या इसी तरह मिसाल के तौर पे हम यूज करते हैं, रहना का लफ्ज यूज करते हैं। एक तो रहना रिहाइश वाला है ना, वो नहीं, एक दूसरा रहना होता है, जैसे मैं सोचता रहा या वो कहता रहा, हम देखते रहे। ये वाला जो रहा है ये सिर्फ ये बताता है कि एक काम कॉन्टिन्यूटी के साथ होता रहा है, मुसलसल होता रहा, और उसी दौरान कुछ और हो गया। ठीक है, या इसी तरह हम कहते हैं कि लगना। एक तो लगना है कि कोई चीज दूसरी चीज से टकराई है, या एक है कि हम मुझे ऐसा लगा, यानी मैंने ऐसा, मुझे समझ आया, मुझे ऐसा ये बात सूझी। ये भी हो रहा है। एक लगना होता है जो हम हेल्पिंग वर्ब के तौर पे यूज करते हैं, जैसे हम कहते हैं कि मैं ये काम करने ही लगा था, मैं अभी निकलने ही लगा था, हम जाने ही लगे थे। यहाँ लगे का अपना कोई मतलब नहीं है, असल तो उससे पहले जो मेन वर्ब आ रहा है, यानी निकलने लगे, जाने लगे, सोचने लगे, पढ़ने लगे। तो असल काम तो वो हो रहा है ना जो उससे पहले आ रहा है। लगे क्या मतलब दे रहा है, वो सिर्फ ये बता रहा है कि ये चीज शुरू होने वाली थी, ये काम अभी हुआ नहीं था लेकिन होने वाला था। तो आप समझ रहे हैं ना कि इस तरह के जो अल्फाज होते हैं जो एक मुकम्मल, उनमें कोई एक्शन नहीं होता, जस्ट वो कोई जमाने के मानी ऐड करते हैं किसी भी मेन वर्ब के अंदर आके। तो उनको हम फेले नाकिस कहते हैं उर्दू या अरबी की इस्तिलाह में, और अंग्रेजी में हम इन्हीं को हेल्पिंग वर्ब्स कहते हैं। ठीक है, तो एक तो कुछ हेल्पिंग वर्ब्स हैं जो जुमला इस्मिया पे ऐड होते हैं, वो हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और दूसरा कुछ हरूफ होते हैं वो भी जुमला इस्मिया पे आते हैं और उसका इराब बदलते हैं। क्लियर है यहाँ तक, आगे चलें फिर। हाँ जी। चलें, अच्छी बात है। अब सबसे पहले अफ़ाल देखेंगे। अफ़ाल जो हैं जुमला इस्मिया पे जो ऐड किए जाते हैं उनकी तीन टाइप्स हैं।
एक हैं जिन्हें हम काना व अखावात कहते हैं, दूसरा है जिन्हें कादा व अखावात कहा जाता है, तीसरा है जिन्हें जन्ना व अखावात कहा जाता है। ठीक है, ये तीन ग्रुप्स हैं अफ़ाल नासिखा के, या इन्हें अफ़ाल नाकिसा भी आप कह सकते हैं। हेल्पिंग वर्ब की हैसियत से देखें तो ये अफ़ाल नाकिसा हैं, और इस पहलू से बात करें कि जुमला इस्मिया पे आते हैं और उनका एराब बदलते हैं तो इन्हें अफ़ाल नासिखा कहेंगे, जो मर्जी आप नाम यूज कर लें। ये अब इनकी तीन डिफरेंट कैटेगरीज हैं। काना व अखावात ये भी कुछ अफ़ाल हैं, जो तादाद में नहीं 13 अफ़ाल हैं, अभी नीचे लिखे हुए हैं, हम पढ़ेंगे उन्हें इंशाल्लाह। तो ये फेल जब आएंगे तो जुमला इस्मिया का एराब ये स्पेसिफिक वे में बदलेंगे। फिर इसी तरह जो कादा व अखावात है, अच्छा काना व अखावात की अगर हम बात करें तो ये जो ग्रुपिंग की गई है काना व अखावात की, ये बेसिकली मीनिंग के एतबार से नहीं की गई, ये एराब के लिहाज से। ये जो तीनों ग्रुप्स हैं ना, काना व अखावात, कादा व अखावात और जन्ना व अखावात, ये मुख्तलिफ अफ़ाल हैं जिन्हें कैटेगराइज किया गया इस बुनियाद पे कि ये जुमला इस्मिया के एराब में क्या तब्दीली लाते हैं। ठीक है, तो मैं जैसे सिर्फ बता देता हूँ, आप लोग नोट कर लें अपने पास, बाकी बाद में नोट्स भी मैं भेजूंगा इंशाल्लाह। काना व अखावात जो है, ये जुमला इस्मिया में जब आते हैं तो ये उसकी खबर को बदल, इनके साथ खबर मंसूब आती है। खबर अब मरफू नहीं आएगी, काना या उसकी अखावात। अखावात वैसे किसको बोला जाता है, लफ्जी मतलब क्या होता है भाई, भाईचारा। नहीं, बहनें, उख्त की जमा है। इख्वा होता है भाई, इन्नमल मुमिनून इख्वा। अखावात बहनें, तो काना और उसकी बहनें। बेसिकली अरबी में जो अल्फाज होते हैं, कोई भी अगर एक सिंगल वर्ड है तो वो उसको मोअन्नस ही यूज किया जाता है, तो काना को हम मोअन्नस ट्रीट करते हुए कह रहे हैं कि काना, क्योंकि कलिमा है ना सारे, तो कलिमा मोअन्नस होता है बेसिकली, तो तमाम कलिमात फिर मोअन्नस ही समझे जाते हैं जब उन्हें एज अ कलिमा रेफर करता हो। तो काना और उसकी बहनें, यानी काना और उसी की तरह के कुछ अफाल, ये जो ग्रुप है उसको हम काना व अखवात का नाम देते हैं, इनके साथ खबर मंसूब आती है। दूसरा जो ग्रुप है कादा व अखवात, इसमें नहीं जो लीडिंग फेल है वो है कादा, और बाकी कुछ उसी की तरह के अफाल। ये इनमें खास बात ये है सिर्फ कि ये आते जुमला इस्मिया पे हैं, लेकिन इनकी जो खबर आती है वो हमेशा फेले मुजारे हो। ठीक है, इनकी खबर फेले मुजारे होगी, इनकी खबर को इस्म नहीं आएगा। इससे कोई कंफ्यूज तो नहीं हुआ कि जुमला इस्मिया में खबर फेल आ रही है? आपको याद होगा हमने शुरू में डिस्कस किया था ना कि जुमला इस्मिया में खबर को भी फेल लाया जा सकता है। नहीं, हामिदुन खराजा, तो ये जुमला इस्मिया है, फेलिया नहीं होगा। उस इसका स्लाइट डिफरेंस होता है जुमला इस फेलिया से। खराजा हामिद है तो उसका मतलब ये होगा कि हामिद निकला, जो नॉर्मल हम जब बात करते हैं। लेकिन हामिद खराजा, तो ये यूज होता है जैसे हम कह रहे हो कि हामिद जो है वो निकल गया है, तो ये जब हामिद को थोड़ा स्ट्रेस कर रहे हैं उस पे। तो जुमला इस्मिया में भी खबर आप फेल तो यूज कर सकते हैं ना। तो ये वाले जब भी आप अल्फाज लाते हैं कादा व खवात, तो इनकी स्पेशलिटी ये है कि इनके साथ खबर फेले मुजारे ही आती है, कोई इस्म नहीं आ सकता, फेल में माजी भी नहीं आ सकता, खबर हमेशा मुजारे यूज होगी इनके साथ। ठीक है जी। और जो तीसरा ग्रुप है जन्ना व अखवा, ये जब जुमला इस्मिया पे आता है तो इसके साथ मुब्तदा और खबर दोनों मंसूब हो जाते हैं। ठीक है, मैं एक दफा फिर रिपीट कर देता हूँ। अफ़ाल नासिखा ये बेसिकली हेल्पिंग वर्ब्स हैं जो जुमला इस्मिया पे ऐड किए जाते हैं और उसमें सर्टन वेरिएशंस लाते हैं ये उसके एराब। तो पहला ग्रुप है काना व अखवात, ये खबर को मंसूब करता है। दूसरा ग्रुप है कादा व अखवात, इसकी खबर फेले मुजारे होती है। और तीसरा ग्रुप है जन्ना व अखवात, इसका मुब्तदा और खबर दोनों मंसूब होते हैं। क्लियर? हाँ जी। चलें, अच्छी बात है। लेकिन जो मेन हमारा मसला है वो तो मानी है ना, एराब। तो चूंकि देखें उस आदमी को एराब का मसला होगा जिसने अरबी खुद लिखनी है या बोलनी है, तो उसे होगा कि मैं ठीक बोलूं या ठीक लिखूं।
لیکن آپ لوگوں کا تو میرا خیال ہے پرائمری گول ابھی یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ نے عربی لکھنی ہے بولنی ہے. آپ لوگوں کو تو مین غرض یہ ہے کہ آپ اس کو کوئی بھی ٹیکسٹ پڑھتے ہیں تو اسے صحیح سے کمپریہنڈ کر سکیں. تو اس کے لیے معنی زیادہ ہے اس لیے ہم اس پہ زیادہ فوکس کریں گے. بس اعراب کے حوالے سے اتنی ہی بات ہے کہ موٹی موٹی بات پتہ ہونا کافی ہے کہ کانا یا اس کے جو گروپ کے لفظ ہیں وہ خبر کو منسوب یوز کرتے ہیں ان کے ساتھ. کادا و خوات کی خبر مضارع اور ضنا و خوات مبتدا خبر دونوں منصوب آتے ہیں. آگے اب ان کے معنی ہیں تو ان کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. اچھا، حروف ناسخہ کی اگر ہم تھوڑی ڈیٹیل دیکھیں، یعنی وہ حروف جو جملہ اسمیہ پہ ایڈ کیے جاتے ہیں اور اس میں اس کے اعراب بدلتے ہیں. تو ایک تو انا و خوات ہے، اور دوسرا لا نافیہ للجنس، اور تیسرا لیسا سے مشابہت رکھنے والے کچھ حروف ہیں. یعنی اس میں بھی تین کیٹیگریز ہیں. پہلا جو گروپ ہے اس کو انا و اخوات کہتے ہیں. انا جو بہت استعمال ہوتا ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر جیسے. تو انا اور اس کے گروپ کے پانچ اور حرف ہیں. ایک تو یہ کچھ حروف ہیں جو جملہ اسمیہ پہ ایڈ کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ایک الگ حرف ہے جسے ہم الگ سے ڈسکس کر رہے ہیں. اس کے گروپ میں کوئی اور حرف شامل نہیں ہے. یہ ہے لا نافیہ للجنس، یعنی وہ لا جو کسی مکمل جنس کی نفی کرے، جو ایبسولوٹ نیگیشن کے لیے یوز ہوتا ہو. جیسے ہم کہتے ہیں لا الہ، کہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. جیسے ہم کہتے ہیں لا ریبہ، کوئی بھی شک نہیں ہے. یہ والا جو لا ہوتا ہے جو مکمل نفی کرتا ہے، پوری جنس کی نفی کرتا ہے، اس کو ہم لا نافیہ للجنس کہتے ہیں. یہ بھی جملہ اسمیہ پہ ایڈ کیا جاتا ہے، اور اس سے بھی اعراب میں کچھ فرق آتا ہے، وہ بھی ڈسکس کریں گے. اور تیسری جو کچھ حروف ہیں وہ لیسا سے مشابہت رکھتے ہیں. لیسا کہاں سے آ گیا؟ لیسا بھی ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے کانا و اخوات جب پڑھیں گے. تو لیسا بھی کانا کے گروپ کا ایک فعل ہے، اور یہ ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ کانا اور جو ہے اس کے گروپ کے لفظ خبر کو نصب دیتے ہیں. تو اسی طرح کچھ حرف ہیں جو خبر کو نصب دیتے ہیں، انہیں ہم لیسا سے مشابہت رکھنے کی وجہ سے ہم، اور معنی میں بھی چونکہ وہ لیسا جیسے ہیں اور اعراب میں بھی لیسا جیسے ہیں، انہیں ہم پھر اس کیٹیگری میں رکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو تین طرح کے حرف ہیں جو انشاءاللہ پڑھیں گے. ایک انا و اخوات، دوسرا لا نافیہ للجنس، اور تیسرا ہے لیسا سے مشابہت رکھنے والے حرف. ٹھیک ہے جی. اس میں جو انا و اخوات ہے، یہ جب جملہ اسمیہ پہ آتا ہے تو مبتدا منصوب ہوتا ہے. یہ مبتدا کو نصب دے گا، اس کے ساتھ آپ مبتدا مرفوع یوز نہیں کرتے. ٹھیک ہے، یہ نوٹ کر لیجئے گا ساتھ. ان و اخوات، اس کے ساتھ ہم مبتدا کو منصوب یوز کرتے ہیں. اور اب آپ کو شاید یاد آ رہا ہوں، ہم نے پچھلے لیکچر میں جب ضمائر ڈسکس کی تھی تو وہاں ضمیر منصوب جب ہم نے پڑھی تھی تو وہاں میں نے عرض کیا تھا کہ عام طور پہ تو ضمیر منصوب ہم مفعول کی حیثیت سے استعمال کرتے ہیں، لیکن دوسرا جو استعمال ہے ان ضمائر کا وہ یہ ہے کہ انا و اخوات جو ہیں، ان کے لیے اگر آپ کو کبھی مبتدا یوز کرنا ہو تو تب بھی آپ وہی ضمیر منصوب یوز کریں گے. یاد ہے کسی کو یہ بات ہم نے کی تھی؟ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ انا کے ساتھ مبتدا مرفوع نہیں آتا، منصوب آتا. اس لیے اگر آپ مبتدا ضمیر لائیں گے تو ضمیر بھی آپ نصب والی لائیں گے، آپ رفع والی نہیں لائیں گے. ٹھیک ہے. تو مثال کے طور پہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ انا مجتہد، کہ میں محنتی ہوں. اب انا تو رفع کی ضمیر ہے، لیکن اگر آپ انا اس سے پہلے یوز کر رہے ہیں تو پھر آپ انا مجتہد نہیں بول سکتے. انا کے ساتھ آپ جو مبتدا اس کو نصب میں لے جائیں گے تو انی مجتہد اس طرح سے یوز کریں گے. ٹھیک ہے. تو انا واخوات کے ساتھ مبتدا منصوب ہوتا ہے. لا نافیہ للجنس جو ہے اس کے ساتھ بھی مبتدا منصوب ہوتا ہے. لیکن آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس کو ہم نے پھر الگ کیوں رکھا ہے، انا واخوات کے ساتھ ہی اس گروپ میں کیوں نہیں لائے؟ اس کی کچھ وجوہات ہیں، وہ انشاءاللہ آگے ڈسکس کریں گے. کیونکہ اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ مبتدا منصوب ہو، اس کی کچھ اپنی بھی شرائط ہیں اس کے علاوہ بھی. تو اس کے ساتھ مبتدا ضروری ہے کہ نکرہ بھی ہو، پھر اس پہ تنوین نہ ہو، خبر بھی نکرہ ہو. تو اس میں لا نافیہ للجنس میں ایک سے زیادہ چیزیں ہوتی ہیں جن کا خیال رکھنا ہوتا ہے. اس لیے اسے انا وغابات کی کیٹیگری میں ہم نہیں رکھتے، اس کو الگ سے پڑھتے ہیں. اور تیسرا کچھ حروف ہوتے ہیں جیسے ما ہے، جیسے ان ہے، جیسے لا ہے، وہ بھی لیسا کی طرح نفی کرتے ہیں اور خبر کو
नस्ब देते हैं। तो ये जो लईसा से मुशाबत रखने वाले हरूफ हैं, ये जुमला इस्मिया में खबर को मंसूब करेंगे। ठीक है, तो यहाँ तक तो इनके एराब की बात थी। अब हम हर लफ्ज़ को इनमें से आगे देखेंगे, उनके मानी को, और फिर जुमलों में इस्तेमाल करके देखेंगे। अब तक जो बात हुई है इसमें अगर कोई सवाल है पूछिए। सर ये लाए नाफिया जिन्स, ये इसका क्या मतलब है? ला नाफिया लिल जिन्स, यानी वो ला जो किसी मुकम्मल जिन्स की नफी करे। यानी ये ला जिस जुमला इस्मिया पे ऐड होता है, उसमें जो मुब्तदा है, उस मुब्तदा की मुकम्मल जिन्स, जिन्स से मुराद है नहीं वो पूरी क्लास, वो पूरी कैटेगरी, वो पूरी टाइप, उन उस सब की नफी कर रहा होता है। मिसाल के तौर पे, जैसे अगर मैं कहूँ ला किताबुन इंदी, तो इसका मतलब है कि भाई मेरे पास एक किताब नहीं है। यानी इसका ये मतलब भी हो सकता है कि मेरे पास एक भी किताब नहीं है, और इसका ये मतलब भी हो सकता है कि मेरे पास एक किताब नहीं है, यानी मेरे पास ज्यादा किताबें हैं, दो किताबें हैं या तीन। ठीक है, मेरे पास एक किताब। तो अगर हम ला किताबुन इंदी यूज करें, लेकिन अगर मैं इसको यूं यूज करूं कि ला किताबा इंदी, अब ये ला नाफिया लिल जिन्स। अब इसमें क्या है कि ये ला किताब की मुकम्मल जिन्स की नफी कर रहा है कि किसी भी तरह की कोई भी किताब मेरे पास नहीं है। तो अब आपने उस हर तरह की किताब की नफी कर दी। ठीक है, तो वो मुकम्मल जिन्स, ठीक है यानी सर। उस मुकम्मल किस्म को ही आप नेगेट कर रहे हैं कि भाई किताब का लफ्ज जिस शय पे बोला जा सकता है ना, वो मेरे पास है ही नहीं। ठीक है ठीक सर, है, ठीक। तो जैसा। इसको हम इसलिए कहते हैं ला नाफिया लिल जिन्स। वैसे तो जो सादा ला है वो भी नफी के लिए ही आता है ना, लेकिन ये जो ला है इसमें खास बात ये है कि मुकम्मल जिन्स की नफी हो जाती है। ठीक है, अच्छा सर, मतलब वो जो लाए नहीं है और ये लाए नाफिया है, लिन जिन्स है, इसमें हम फर्क कैसे करेंगे? एराब से। ये जो ला नाफिया लिल जिन्स है, तो इसकी जो मुब्तदा होता है या इसके साथ जो इस्म आता है, वो मंसूब होगा और नकेरा होगा और तनवीन के बगैर होगा। मतलब जैसे ला इलाहा, ठीक है, ला इलाहुन या ला इलाहन नहीं आ सकता, या ला अल इलाहा भी नहीं आ सकता। नकेरा होना चाहिए, मंसूब होना चाहिए और तनवीन के बगैर हो। ला इलाहा, ठीक है, ला किताबा, ला रईबा, ला बअसा, ला शक्का, इस तरह से। जो सिंपल ला होता है उसके साथ इस तरह की शराइत नहीं होती हैं। उसके साथ आ, जो बाद वाला इसम है वो मरफू मंसूब मजरूर किसी भी तरह यूज हो सकता है, और नकेरा भी हो अच्छा, सकता है, तीसरी मारिफा भी हो बात सकता क्या है? नकरा होना चाहिए, मंसूब होना चाहिए, और है, और तनवीन ना हो उस पे। अच्छा। इसकी आगे अगरचे इंशाल्लाह डिटेल आएगी, मैं इसकी एग्जांपल्स भी दूंगा। तो जी, और कोई सवाल है? सर ये इस वक्त सब सर कुछ समझ आ रहा होता है, जब करने कुछ लगते हैं तो उस वक्त सब वॉश हो जाता है। इसकी कोई तरकीब बताएं। नहीं, ये तो फिर कोई ये तो कोई आमिल बाबा ही बता सकते हैं नहीं। कि कोई नहीं सर, ये मतलब नहीं है। कहने का मतलब है कि कोई कोई इजी प्रैक्टिसिंग चीज हमें बता दीजिए। ये जो आपने एग्जांपल्स दिए हैं तो बहुत अच्छी है। वो जो आपने लास्ट टाइम जो भेजी थी ना, वो तो अच्छी है। लेकिन ये कि इसमें कि जैसे हम मतलब इसको रीड करें और हमें हाँ नहीं, ज्यादा ज्यादा उसमें एक ही सिंपल चीज है। मतलब। मैंने मेरा ख्याल है कई दफा अर्ज किया, वो जबान कोई भी सीखने का शॉर्टकट नहीं होता, लंबा प्रोसेस है। बस सिर्फ ये है कि हमने समझेंगे, हमारे मेरा ख्याल है मैक्सिमम 25 से 30 लेक्चर हुए हैं दोनों सेमेस्टर्स के मिला के, इतने ही बनेंगे। हमने सिर्फ वो चीजें की हैं जी। बेसिक्स, जिनसे यानी आपको मदद मिल सके कि आप नहीं खुद सर, वो तो श्योर पढ़ सारी ही सकें। इम्पोर्टेंट है। तो मेरा बाकी ख्याल है। ये है कि वो कॉन्टिन्यूस प्रैक्टिस, और मतलब प्रैक्टिस का मतलब ये है कि चीज़ें रीड करते रहें, सुनते रहें, आहिस्ता आहिस्ता जबान आते आते आती है, दिनों सर में वो नहीं आ या सकती। तो हमें ना बहुत हार्ड मवाद मिलता है जो हमारे यानी वो लैंग्वेज में आ जाता है ना, तो लैंग्वेज की चीज हमेशा मुश्किल होती है। हमें तो वो मतलब
یعنی اتنی عربی چاہیے جو ہم حدیث یا قرآن کو سمجھ لیں. تو وہ وہ لینگویج کے حساب سے ہوتی ہیں جتنی بھی بکس ہوتی ہیں نا. ہاں یہ جو لیکن اب آپ ہمیں اگزامپلس اس میں دیتے ہیں باریکی والی بات ہے نا یہ اس میں. بہت اس میں بات یہ ہے کہ قرآن کی زبان جو ہے وہ پیچیدہ زبان ہے. مطلب یہ ایسا نہیں ہے مطلب ٹھیک ہے وہ زبان آسان ہے لیکن وہ اس لیول پہ آسان ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ بگنرز کے لیے آسان. اب اس میں اگرچہ یہی ٹرک ہے جو لوگ مس کرتے ہیں. لوگ چاہتے ہی ہیں کہ وہ فوراً قرآن کی زبان یا حدیث کی زبان اٹیمپٹ کریں اور انہیں سمجھ بھی آئے بیسک لینگویج پڑھے بغیر. حالانکہ یہ چیز مطلب ممکن نہیں ہے. کیونکہ آپ دیکھیں نا یہ ایسا ہی ہے کہ کوئی آدمی اردو پڑھنا شروع کرے اور مطلب اس کا گول یہ ہے کہ اس نے اقبال پڑھنا اور وہ شروع ہی اقبال سے کرے تو اس کو مشکل آئے گی. چونکہ اس کو جو سادہ اردو ہے اگر اسے اس کا ہی اسٹرکچر نہیں آتا تو وہ ایڈوانس لیول کی تو کر ہی نہیں سکے گا نا. تو قرآن تو کلائمیکس ہے اور وہ یعنی اس سے زیادہ مکمل اسٹرکچر ہے نہیں لنگوسٹکلی. تو اس لیے یہ بھی لوگوں کی بھول ہے کہ قرآن کی زبان آسان ہے. انہیں اس لیے آسان شاید فیل ہوتی ہے کہ وہ پڑھتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں اس لیے مانوس ہو جاتے ہیں. وگرنہ اگر زبان کے اس پہ ہم دیکھیں تو ظاہری بات ہے وہ ایڈوانسڈ لیول کی زبان. تو اس کے لیے پیچھے آپ کے پاس اچھی خاصی پریکٹس ہونا ضروری ہے بیسک لینگویج. جی سر میں بھی یہی کہہ رہی ہوں نا کہ وہ ویسے اس وقت ابھی جیسے آپ ہمیں پڑھا رہے ہیں تو ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے. جب اس کو کہیں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں نا تو پھر بالکل کوئے ہو جاتے ہیں. یہ پرابلم ہوتی ہے. تو کوئی ایسی وہ ہو جس سے مطلب ان پریکٹس رہیں, یہ میرے کہنے کا مطلب ہے. ہاں نہیں اس میں وہی. کیونکہ جو گرامر کی جتنی بھی بکس ملتی ہیں نا جی تو وہ تو سر وہ تو تمام جو ہے نا وہ اس کی بگننگ بھی مشکل ہوتی ہے. جی یا زبان تو بالکل مشکل ہوتی ہے. آسان ہوتی ہے, وہ اسم سے شروع کر دیتے ہیں اور اس کے بعد ایک دم سے جا کے وہ ایک دم بہت بہت زیادہ مشکل ہو جاتی ہے. جی دوسری ٹھیک ہے. بات ہے ہمیں نا کوئی ایسی بک ہو جس میں ایکسپلینیشنس کے ساتھ اس کی بھی موجود ہو. وہ اس میں جتنی بھی آپ گرامر کی ہم بکس لیتے ہیں, میں کم از کم ہیلپنگ بکس لیتی ہوں, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس کی جو مشق ہوتی ہے وہ بس آپ سالو کر دیں, اس کو کہیں سے چیک نہیں ویریفائی ہونے نہیں کی کر وہ سکتے. ہوتی. اب بھی جی تو وہ پھر نا یا تو بالکل صحیح یاد ہوتا ہے یا جو بھی یاد ہوتا ہے وہ غلط ہو جاتا ہے سارا. اس کے صحیح لیے صحیح. کچھ تھوڑی سی گائیڈنس آپ پلیز ضرور کچھ سوچ سمجھ کے ہمیں نہیں میں اسی نے وقت میں آپ ایک بتائیے. شاید میرا خیال ہے آپ لوگوں کو پتہ نہیں بتایا تھا کہ نہیں, ایک کتاب ہے لسان القرآن جو مکتبۃ البشریٰ کی چھپی ہوئی ہے. مدرسہ اچھا عائشہ کے کچھ اساتذہ انہوں نے لکھی ہے. ایک تو لسان القرآن جو مشہور ہے نا عامر سہیل صاحب والی, اور اس کی بات نہیں کر رہا. جی یہ لسان القرآن ہے مکتبۃ البشریٰ کی پبلشڈ, اور یہ خاصی مطلب اردو میں سب سے ڈیٹیلڈ گرامر پہ کتاب یہی ہے اردو زبان میں. اور اس میں ایگزامپلس بھی بہت زیادہ ہیں. مطلب اس طرح سے ہیں کہ کوئی بھی ٹاپک آپ لے لیں, آپ مرکب اضافی لے لیں تو آپ اچھا. کو صرف ایکسرسائز کے اندر میرا خیال ہے کوئی 200-300 جملے ملیں گے پریکٹس کے لیے. بہت زیادہ مطلب اتنے ہیں کہ آپ تھک کے چھوڑ دیں گے. تو یہ نہیں ہے کہ آپ کو اس میں یہ اصل فیل میں ہو رہا ہو کہ سر ایک اور ایکسرسائز بھی ہے ہی چیز نہیں ہے ہے, نا, بہت کم. بگنرز کے لیے تو یہ ہوتا ہے نا کہ جیسے اب ہم قرآن بھی پڑھ رہے ہیں, حدیث بھی پڑھ رہے ہیں وغیرہ, تو یہ سب کچھ کر رہے ہیں. تو خالی گرامر کو پڑھنا ہی انف ہوتا ہے. اتنا وقت جتنا اس کو لگانا چاہیے ہم اتنا لگا نہیں پا رہے ہیں. ہم اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, اپنے ساتھ بھی کر رہے ہیں. تو نہیں کوئی بات حقیقت یہ ہے کہ اس کو نہیں. ٹائم دینا ہے ایسے. ہاں لیکن وہی میں کہہ رہا ہوں اس کو اس پہلو سے نہ سوچیں, وہ ہر چیز وقت مانگتی ہے. تو میں تو صرف آگے کے لیے بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ اپنے پاس جیسے وہ کتاب رکھیں, اس کی بھی اویلیبل ہے. تو انہوں نے وہ اچھا. سولوشنز بھی آنسر کے دے رکھے ہوتے ہیں, آپ وہاں سے اس کو چیک بھی کر سکتے ہیں. تو ایک یہ طریقہ ہے, اور دوسرا یہ تو اپنی گرامر کو نہیں پریکٹس میں رکھنے کے لیے. اور دوسرا جو طریقہ ہے وہ جی اس جی جی. اس سے زیادہ جو بہتر ہے, اگرچہ یہ بھی کرتے رہنا چاہیے, لیکن جو دوسرا ہے کہ ریڈنگ میں آپ کے ہمیشہ ہر وقت کوئی نہ کوئی چیز رہے, اور وہ آسان لٹریچر آپ کے ریڈنگ میں رہنا چاہیے. جیسے ابھی
اسائنمنٹ میں آپ لوگوں کو وہ قصص النبیین دی ہے، وہ میرا خیال ہے میں نے شروع میں بھی آپ لوگوں کو ریڈنگ کے لیے ریکمینڈ کی تھی، وہ ہے۔ اسی طرح القراءۃ الراشدہ ایک سیریز ہے ریڈنگ کی، پھر العربیہ بین یدیک ہے، الناشئین ہے، اقرا ہے، بہت سارے ہیں۔ پھر کامل کیلانی ایک رائٹر ہیں، انہوں نے بہت لکھا ہے بگنرز کے لیے، چیزیں بہت ساری ہیں۔ لیکن یہی ہے کہ اس کو آپ نے یہ نہیں سمجھنا کہ بس یہ کورس یہ ہو گیا یا یہ سیمسٹر نکل گیا تو بس ختم۔ یہ آہستہ آہستہ چیزیں بس اپنے اس میں رکھیں آپ، تھوڑا تھوڑا پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ سال 2 سال میں 3 سال میں جا کے چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ تو زبان کے لیے کوئی بھی وہ نہیں ہوتا ہے، شارٹ کٹ نہیں ہے کچھ بھی، اس کو رکھنا پڑتا ہے نا پریکٹس میں۔ تو بس یہ ہے۔ السلام علیکم۔ شوق تو ہے، جی ضرورت بھی وعلیکم ہے، السلام۔ لیکن اس تک پہنچنا بہت مشکل لگتا ہے۔ بس آپ ہمارے لیے دعا بھی پلیز کیجیے۔ جی جی کوئی بات نہیں، جی جی کیا بالکل سوال ہے۔ جی میں سجیشن دینا چاہ رہی تھی کہ ڈیلی بیسس پہ اگر مشکل ہوتی ہے تو ایک آیت پڑھ لی جائے، اور ایک ویب سائٹ ہے corpus.quran.com، تو وہاں پہ آیات کا گرامیٹیکلی انالیسس ہے، تو وہاں سے اس کو دیکھ لیا جائے، ویریفائی کر لیا جائے آیا آپ نے بہترین، صحیح ہاں کیا ہے کہ نہیں۔ کہاں سے؟ بہت بہت اچھی انہوں نے کہاں سے بتائی۔ corpus.quran بتائیے ہے گا، وہ، ریپیٹ کیجیے۔ وہ لنک شیئر کر دیتے ہیں، corpus.quran.com۔ ہاں وہ گروپ میں شیئر کرتے ہیں آپ، وہ بہتر ہے۔ جی جی میں انشاءاللہ کر دیتی ہوں۔ جزاک لیکن اللہ۔ بس اس کے لیے ذرا انگریزی اچھی ہونی چاہیے، شاید وہ کئی لوگ نہ اس کو سمجھ پائے، لیکن بہت مزیدار چیز، بہت اچھا ہے۔ اچھا جی اعراب وغیرہ ہم نے ڈسکس کر لیا کہ ان پہ کیا اثر پڑے گا۔ بس آگے چلتے ہیں۔ افعال ناسخہ میں جو پہلا گروپ ہے وہ ہے کانا و اخوات۔ تو یہ ابھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ جملہ اسمیہ پہ ایڈ ہوتے ہیں اور اس کی خبر کو منسوب کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ باتیں ہو گئی۔ اچھا، کل یہ کانا و اخوات کے جو گروپ ہے اس میں کتنے فعل ہیں؟ 13 افعال، وہ یہ گیون ہے: کانا، صارا، امسا، اصبح، اضحى، ظل، بات، لیسا، زال، انفک، فتح، بریح، داما۔ اب آپ نے یہ بہت سارے لفظ دیکھ کے پریشان نہیں ہو جانا کہ 13 فعل ہیں تو ہم کیا کریں گے۔ ان میں کچھ افعال ہیں جو زیادہ استعمال ہوتے ہیں، وہ میں نے نیچے وضاحت بھی کر دی ہے، بس اس پہ ذرا زیادہ فوکس کیجئے گا، باقی صرف ایک دفعہ پڑھ لیں۔ تو یہ ٹوٹل 13 افعال ہیں جو اس گروپ میں ہیں: کانا، سارا، امسا، اصبح، اضحى، ظل، بات، لیسا، زال، انفک، فتح، بریحہ اور دامہ۔ اس میں خاص طور پہ جو اہم ہیں وہ میں کر دیتا ہوں بولڈ، جیسے کانا ہے، یہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ سارا بہت استعمال ہوتا ہے، پھر اصبح کا استعمال بہت زیادہ ہے، ظلہ کا استعمال ہے، لیسا ہے، زالہ ہے اور دامہ ہے۔ یہ الفاظ جو ہیں یہ ضرور پتہ ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو چونکہ استعمال بھی بار بار ہوتے ہیں تو پریکٹس سے بھی سمجھ میں آ جاتا ہے آدمی کو۔ یہ کہہ لیں کوئی 5 کتنے، یہ 7 لفظ بن رہے ہیں، یہ زیادہ استعمال ہونے والے ہیں، باقی جو ہیں وہ کم آتے ہیں۔ اعراب ہم ان کا ڈسکس کر چکے ہیں کہ ان کی جو خبر ہے وہ منصوب ہوتی ہے۔ اچھا، بس اب ایک چیز ہے کہ جب جملہ اسمیہ میں نواسخ آتے ہیں نا تو پھر وہ جو مبتدا خبر کی اصطلاح ہم اوائڈ کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے چونکہ ہم نے وہ جو ایک عام بات پڑھی تھی کہ مبتدا خبر مرفوع ہے، وہ بات ہماری بدلے نہ، اس کو ہم انٹیکٹ رکھنا چاہتے ہیں۔ اسی لیے ہم پھر ناسخ جب بھی کوئی ایڈ ہوتا ہے تو اس کے بعد جو مبتدا یا خبر کی وجہ ہم اصطلاح یوز کرتے ہیں اسم اور خبر کی، یعنی جو کانا کا مبتدا ہوگا اس کو اسم کانا بولیں گے، اور خبر ہوگی اس کو خبر کانا بولیں گے۔ اسی طرح اسم سارا، خبر سارا، اسم اصبح، خبر اصبح، تو یعنی بجائے مبتدا خبر کی ہم یہ اصطلاح یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ یہ لفظ اسم لیسا ہے، یہ لفظ لیسا کی خبر ہے، یہ کانا کا اسم ہے، یہ کانا کی خبر ہے۔ تو جب اسم بولتے ہیں اس سے مراد وہی ہے جو نارملی مبتدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ان کے معنی کی طرف بڑھتے ہیں۔ جو پہلا لفظ ہے کانا، کانا جو ہے سمپلی صرف یہ کرتا ہے کہ جملہ اسمیہ میں جب آئے گا تو وہ یہ بتائے گا کہ یہ جو خبر ہے، جس بھی اسم کے بارے میں وہ خبر دی جا رہی ہے، یہ ماضی میں تھی، یعنی خبر
کا کسی اسم کے بارے میں نہیں، جو اس کا خبر سے کوئی تعلق ہے وہ اس کو ماضی میں لے جاتی ہے جملہ اسمیہ کو. ویسے نارملی جملہ اسمیہ جو ہوتا ہے سمپل، اس کا زمانہ کون سا ہوتا ہے ماضی حال مستقبل میں سے؟ سر کس کا؟ آ، جو جملہ اسمیہ ہے سمپل، وہ کس زمانے میں بات کر رہا ہوتا ہے؟ جیسے حامد سر اس مجتہد میں ہے، تو کوئی، الکتاب مفید ہے، کوئی جملہ اسمیہ کوئی سا بھی، لیکن سر اس میں اس میں تو کوئی زمانہ کون سا ہوتا جملہ اسمیہ، سر اس میں حال زمانہ ہوگا تو نا، نہیں ہوتا نا؟ ہے؟ خبر ہے آپ نا تو. اچھا آپ کہہ رہی ہیں کہ کومل آپ کہہ رہی ہیں کہ اس میں زمانہ نہیں ہوگا جملہ اسمیہ میں؟ جی سر. نہیں، وہ آپ اس لیے شاید کہہ رہی ہیں کہ اس میں اسم ہوتا ہے. وہ تو ٹھیک ہے کہ اسم کے اپنے اندر کوئی زمانہ نہیں ہوتا، جیسے الکتاب کتاب، مفید مفید. جی سوری، وہ پتہ نہیں چلا تھا. جی، بند ہو گیا. اچھا تو ہاں، آپ میرا خیال ہے وہ بات کر رہی تھی کہ جملہ اسمیہ میں زمانہ نہیں ہوگا. اس پہ میں کمنٹ کر رہا تھا کہ اسم میں تو اس میں تو زمانہ نہیں ہوگا، جیسے کتاب میں زمانہ نہیں ہے، مفید میں کوئی زمانہ نہیں ہے. لیکن جب وہ کولیکٹیولی جملہ بنائے گا تو جملہ تو آپ دیکھیں نا، ہم جو بھی جملہ ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں کسی بھی زبان میں، اس میں کوئی نہ کوئی ٹینس تو ہوتا ہے. اسم میں تو نہیں ہوتا، لیکن جملے کا تو کوئی نہ کوئی زمانہ تو ہوگا نا. جیسے اردو میں آپ دیکھیں، آپ کوئی جملہ ایسا کہہ ہی نہیں سکتے جس میں کوئی زمانہ نہ ہو. کیا خیال ہے؟ مثال کے طور پہ الکتاب مفید، اس کو اردو میں کیا کہیں؟ یہ کتاب مفید کتاب فائدہ ہے. مند ہے، مفید ہے. ہاں کتاب مفید ہے، تو ہم زمانہ تو لا رہے ہیں نا. تو بیسیکلی لیکن یہ وہی نارمل ٹینس ہوتا ہے، یعنی جو حال کی بات ہو رہی ہوتی ہے، کہ عمومی باتیں جو ہے نا وہ جملے اسمیہ میں کی جاتی ہیں. حامد مجتہد، حامد محنتی ہے، یعنی کسی چیز کی جو عام سٹیٹ ہے، زیادہ تر وہ جس حالت میں ہوتی ہے اس کو بیان کیا جاتا ہے. صحیح ہے. ویسے جملہ اسمیہ حال میں ہوتا ہے. اب کانا کی وجہ سے کیا ہوگا، وہ ماضی میں چلا جائے گا. اب اگر ہم کہیں کانا حامد مجتہدن، اب مطلب کیا ہوگا؟ حامد حامد محنتی تھا. ہی محنتی تھا، اس کا مطلب ہے کہ اب نہیں رہا، اب اس میں چینج آ گیا، پہلے محنتی تھا. تو کانا یہ کام کرتا ہے کہ جب بھی یہ جملے میں آئے گا، جملہ اسمیہ میں، تو وہ خبر کا جو تعلق ہے اپنے اسم کے ساتھ وہ ماضی میں کر دے گا بجائے حال کے. ٹھیک ہے. تو وہی اردو میں جیسے تھا، تھی یا تھے ہے، اس کے لیے ہم کانا یوز کرتے ہیں. جیسے کان الجو حارن، کہ موسم گرم تھا. اب اگر ہم اس میں سے کانا ہٹا دیں تو جملہ اسمیہ کیا بنے گا؟ موسم گرم ہے. ہاں، گرم ہے. الجو حارن، موسم گرم ہے. کان الجو حارن، موسم گرم تھا. چلیں. اچھا بہرحال اس میں کانا میں یہ ہے کہ ویسے تو یہ ماضی کے لیے ہوتا ہے. سم ٹائمز یہ اہم بات ہے چونکہ قرآن پاک میں یہ استعمال بہت ہے. بعض دفعہ کسی اسم کے ساتھ جب کوئی خبر دوام کی حالت میں ہوتی ہے نا، یعنی مستقل کوئی چیز کسی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، تو تب بھی کانا کے ساتھ یوز کیا جا سکتا ہے. یعنی گویا ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ چیز ہمیشہ سے ہی ایسی ہے. تو اس طرح بس آپ سمجھ رہے ہیں بات کے. ایک تو یہ نا کہ کوئی چیز ماضی کا کوئی ایونٹ تھا یا کوئی ایک ہیپننگ تھی، اس کو بیان کرنے کے لیے ہم نے کانا یوز کیا کہ ایسا تھا. لیکن سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ ایک کوئی فیکٹ ہے، ایک چیز ہے جو ہمیشہ سے ایک ہی طرح سے چلی آ رہی ہے. تو وہ اگرچہ ہم اس کے لیے اپنی زبان میں حال ترجمہ کرتے ہیں، جیسے زمین گول ہے، لیکن عربی میں ایسی اس طرح کے جملوں میں جن میں فیکٹس بیان کیے جائیں ان میں کانا بھی یوز کیا جا سکتا ہے. وہ گویا یہ لٹرل سینس یہ دے رہا ہوتا ہے کہ ہمیشہ سے ہی ایسا ہے. ٹھیک ہے. تو اکثر قرآن پاک میں جو اللہ تعالیٰ کی صفات آئی ہیں وہ اس طرح سے یوز ہوئی ہیں، جیسے وکان اللہ غفور الرحیم. تو اب یہاں یہ مطلب تو نہیں ہم کریں گے نا اردو میں اس کو جب لائیں گے کہ اللہ مہربان تھا یا بخشنے والا تھا. تو ہم بیسیکلی یہاں دوام کو ایکسپلین کرنے کے لیے کانا لا رہا ہے.
آ رہا ہے کہ اللہ ہمیشہ سے ہی غفور اور رحیم ہے، ازل سے ہی ایسا ہے، ٹھیک ہے، یعنی وہ ایک ہی اسٹیٹ ہے، وہ چینج نہیں کبھی. تو اس طرح کا اگر جملے میں آئے گا تو پھر اردو میں اس کو حال ہی میں ٹرانسلیٹ کریں گے. اللہ ہے بخشنے والا مہربان. اچھا، سم ٹائمز کانا سارا کے معنی میں بھی یوز کیا جاتا ہے. سارا کا مطلب ہوتا ہے ہو جانا، جیسے ہو گیا، ٹھیک ہے، ٹو بیکم جیسے یوز کرتے ہیں اس معنی میں بھی یوز ہوتا ہے. جیسے یہ ایک آیت ہے، وَفُتِحَتِ السَّمَاء فَكَانَتْ أَبْوَابًا وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا. فتحت السما کا مطلب کیا ہوگا؟ کھول دیے جائیں گے دروازے آسمان کے. صحیح. اگرچہ یہ مستقبل کی بات ہے نا، قیامت کا ذکر ہے، لیکن قیامت کی ایونٹس بھی آپ کو پتا ہے کہ ماضی میں رپورٹ کیے گئے ہیں، اور اس میں یہ پیغام ہے گویا کہ یہ چیز ایسا نہیں ہے کہ یہ ہوگی، یا یہ اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے، یہ چیز ہو چکی ہے، اللہ کے علم میں وہ شے موجود ہے. تو تم لوگوں کے ابھی علم میں نہیں آئی، تمہارے لیے وہ مستقبل ہے، خدا کے لیے تو وہ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، تو وفتحت السما، وہ آسمان کھولے جائیں گے، فکانت ابوابا. اب یہاں اس کا وہ مطلب تو نہیں ہم کر سکتے نا کہ وہ آسمان دروازے تھے. یہاں کانا سورا کے معنی میں آ رہا ہے، یعنی ہو جانے کے معنی. تو آسمان کھول دیا جائے گا تو وہ ہو جائے گا، یا ہو جائیں گے دروازے. اور اسی طرح سیرت الجبال، پہاڑ چلائے جائیں گے تو وہ ہو جائیں گے سراب. ٹھیک، تو اب سمجھ رہے ہیں نا، یہاں اب کانا ہو جانا یا بن جانا، یعنی ایک اسٹیٹ سے دوسری اسٹیٹ میں چلے جانے کے معنی میں آ رہا ہے. تو لیکن یہ کم ہے کہ کانا اس معنی میں یوز ہو جانا. زیادہ تر کانا وہی تھا ہی کے معنی میں یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا، اب اس میں ایک چیز اور خیر نوٹ کر لیں، وہ یہاں پہ نوٹس میں نے نہیں لکھی، میں ایڈ کر دوں گا بعد میں انشاءاللہ. وہ یہ ہے کہ کانا جو ہے، اب اگرچہ اس کا تعلق جملہ اسمیہ سے نہیں ہے، ابھی اس وقت ہم جملہ اسمیہ ڈسکس کر رہے ہیں نا، لیکن اب ویسے ہی چونکہ کانا آ گیا تو بہتر ہے اس پہ ہم بات کر ہی لیں. سم ٹائمز کانا کسی فعل سے پہلے بھی استعمال ہوتا ہے. تو وہاں اس سے معنی میں کیا فرق پڑتا ہے یہ بھی پھر لکھ لیں اپنے پاس. ماضی سے پہلے بھی ہم یوز کر سکتے ہیں، لیکن اس کو اتنا ضرورت نہیں ہے نوٹ کرنے کی، چونکہ وہ قرآن پاک میں میرا نہیں خیال اس طرح کا بھی یوز ہوا ہو، لیکن بہرحال لکھ لیں پھر بھی. ماضی سے پہلے اگر کانا یوز ہو، جیسے کانا ذہابا یا کانا قرأ، کانا کتابا، تو یہ اس کو کر دیتا ہے ماضی بعید. ٹھیک ہے، کہ اس نے لکھ لیا تھا، اس نے سوچ لیا تھا، یا اس نے پڑھ لیا تھا. ٹھیک ہے، یعنی وہ یہ کام کر چکا تھا. تو ایک اسپیسیفک ٹائم میں ایک چیز مکمل ہو گئی تھی، یہ میننگ کانا دیتا ہے اگر ماضی سے پہلے آئے. لیکن یہ یوزیج بہت کم ہے، یہ عربی مطلب نارمل لینگویج میں بھی ریئر ہے. جو زیادہ استعمال ہوتا ہے، جس کے لیے میں نے یہ بات شروع کی تھی، وہ یہ ہے کہ آپ کو اکثر دیکھنے کو ملے گا کہ کانا فعل مضارع سے پہلے یوز ہو رہا ہوتا ہے. کانا ہے، فوراً اس کے بعد مضارع آ رہا ہے. تو یہ اہم ہے، نوٹ کرنے والی بات ہے کہ اگر آپ فعل مضارع سے پہلے کبھی کانا دیکھیں تو وہاں پھر مضارع کا ٹینس بدل جائے گا. نارملی ہم مضارع کو کس زمانے میں ترجمہ کر رہے ہوتے ہیں؟ حال فیوچر میں مستقبل یا میں. لیکن جب مضارع سے پہلے کانا آتا ہے تو ہم اس کو ماضی استمراری میں کرتے ہیں، جو یعنی پاسٹ کنٹینیوس میں. مثال کے طور پہ یذهب حامد الى المدرسہ، یہ تو ہے کہ حامد اسکول جاتا ہے. کان یذهب حامد الى المدرسہ، حامد اسکول جایا کرتا تھا، یا حامد اسکول جا رہا تھا. دونوں طرح سے کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کنت افکر، کیا مطلب ہوگا اس کا؟ افکر یعنی میں سوچ رہا ہوں. کنت افکر، میں سوچ رہا تھا. ٹھیک ہے،
جی تو سر मुजारे के साथ जब काना आता है तो आपने उसे फिर माजी इस्तिमरारी में करना है, पास्ट कॉन्टिन्यूअस उसको लेना है। ठीक है, चलें, अच्छी बात है। और इसके बारे तमरारी। में कोई? जी, इस्तिमरारी। इस्तिमरारी उसको कॉन्टिन्यूअस को कहते हैं, या माजी जारी लिख, जारी भी लिख सकते हैं, माजी जारी। यानी वो ये बताता है कि कोई काम माजी में हो रहा था, जिस वक्त आपने बात की है ना, जब उस इवेंट को रिपोर्ट किया जा रहा है तो उस वक्त कुछ हो रहा था। सही है। जैसे मिसाल के तौर पे कान अल मुदर्रिस युदर्रिस इंदमा दखलतु सफ, कान अल मुदर्रिसु युदर्रिस, उस्ताद पढ़ा रहा था, इंदमा दखलत, जब मैं इंटर हुआ तो उस्ताद पढ़ा रहा था। या मिसाल के तौर पे लम्मा दखलतुल मस्जिद कान अल इमाम यरका, जब मैं मस्जिद दाखिल हुआ तो कान अल इमाम यरका, इमाम रुकू कर रहा था या रुकू में जा रहा था। यानी सर किसी भी काम के होने का हमें मतलब हाँ, खबर कि- मिलती है उसकी। बिल्कुल बिल्कुल। चलें, ठीक है। और ये आपको बहुत मतलब फ्रीक्वेंट मिलेगा, ये बहुत इस्तेमाल होता है, आम है ये बात, कुरान पाक में भी, आम जबान में भी। खाना के साथ हम मुजारे यूज करते हैं। हाँ, दूसरी बात ये है कि काना जो है, इसकी और दूसरी फॉर्म्स भी यूज होती हैं, यानी इसका मुजारे भी हम यूज करते हैं और इसका अम्र भी यूज करते हैं। तो इसको सिर्फ जरूरी नहीं है कि हमेशा माजी ही की सीगे में यूज किया है, इसका मुजारे होता है यकून, तो यकूनू भी यूज किया जाता है। और यकूनू को हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे उर्दू में? है के लिए तो अरबी में कोई जरूरत ही नहीं होती कोई भी लफ्ज लाने की, वो तो सिंपल जुमला इसमिया होगा। अल जव्वु बारिद, मौसम ठंडा है। कान अल जव्वु बारिदन, मौसम ठंडा था। यकूनुल जव्वु बारिदन फी दिसंबर, अब क्या मतलब हो होगा? रहा है। होगा, नहीं। दिसंबर में होगा। हाँ, अगर एक तो ये होता है, अगर हम कहें सयकून, सीन भी यूज कर लें अगर इससे पहले, या समटाइम्स ना भी करें तो मुस्तकबिल में भी होगा के मानी भी कन्वे करता है कि यकूनुल जव्वु बारिदन अक्सर, कि मौसम अभी मजीद ठंडा होगा। ठीक है, ये होगा के सेंस में आ रहा है। समटाइम्स होता है के सेंस में भी आता है, जैसे मैंने जो जुमला बोला था कि यकूनुल जव्वु बारिदन फी दिसंबर, कि दिसंबर में मौसम ठंडा होता है, यानी आम तौर पे ऐसा होता है। तो होता है कि मानी के लिए भी यकूनू यूज करते हैं और होगा के लिए भी यूज करते हैं। ठीक है, और उसूल इसका भी यानी वही सर है कि वही जी जी बताएं। यानी सर वही मुजारे की तरह माजी और मुजारे हाल की और तरह हाल मुस्तकबिल। मुस्तकबिल दोनों में, लेकिन फिर इसको ट्रांसलेट करेंगे तो होता है या होगा। ठीक है। जैसे अभी मुझे बोलते हुए याद आ रहा था, उस सूरह कारिया में है, यौमा यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश। तो यौमा यकूनुन नास, क्या मतलब हम करेंगे इसका? उस जब दिन हो हो जाएंगे जाएंगे। इंसान। हाँ, जिस दिन लोग हो जाएंगे या जिस दिन लोग होंगे, कल फराश, पतंगों की तरह, अल मबसूस, जो बिखरे हों, व तकूनुल जिबाल, और होंगे पहाड़, कल इहिन, ऊन की तरह, अल मनफूश, जो धुनी हुई हो। ठीक है, तो इस तरह हम यूज करते हैं यकूनू भी। और अम्र भी आप इसको यूज करते हैं, अम्र होता है कुन। तो मिसाल के तौर पे जैसे ये उसका हमारे पास अल्टरनेट है, जैसे इंग्लिश में बी यूज करते हैं ना, जैसे बी क्वाइट, या मिसाल के तौर पे बी कॉन्फिडेंट, या बी प्रोग्रेसिव, इस तरह के जुमलों में हम अरबी में जब हमने कहना हो तो हम कुन यूज करते हैं। जैसे कुन वासिक़न बिनफ्सिक, कि खुद पे एतमाद रखो। ठीक है, या हम जैसे मिसाल के तौर पे हम कहें कुन साबिरन, कुन साबिरन, यानी
साबिर बनो या साबिर हो जाओ, सब्र करो। कुन भी यूज करते हैं जुमला इस्मिया में, तो इसके बाद भी जो खबर आएगी वो मंसूब आएगी। ठीक है जी, चलें, अच्छी बात है। इसके बाद दूसरा फेल है, टाइम हो गया, बस मैं इसको अभी मुकम्मल करने लगा हूँ। दूसरा फेल है हमारे पास सारा। सारा ये बताता है बेसिकली कि जो भी मुब्तदा और ख़बर है ना, अ, वो उसमें ये मानी ऐड करता है जुमला इसमिया में कि एक चीज़ एक स्टेट से दूसरी स्टेट में गई है, उसकी हालत बदल गई, कि वो शय पहले कुछ थी अब कुछ बन गई है। तो जिसके लिए हम उर्दू में हो जाना का लफ्ज़ यूज़ करते हैं ना, या अंग्रेज़ी में टू बिकम का लफ्ज़ यूज़ करते हैं, उसके लिए सारा यूज़ किया जाता है। मिसाल के तौर पे इनमें फ़र्क देखिएगा। जैसे पहले हमने जुमला पढ़ा था, कानल जव्वु हारन, मौसम गर्म था। अब यहाँ है सारल जव्वु हारन, मौसम गर्म हो गया। तो ये बेसिकली ये कन्वे कर रहा है ना कि ऐसा पहले नहीं था, अब एक चेंज आया है। सही है ना? तो सारा ये वाले मानी दे रहा होता है कि एक चीज एक हालत से दूसरी हालत में गई। तो जैसे इंग्लिश में बीकेम यूज करेंगे तो उर्दू में हो गया, उसी तरह हम अरबी में सारा यूज करते। ठीक है जी। जैसे मिसाल के तौर पे सारा अलीयुन मुज्तहिदन, इसके क्या मानी होंगे? अली मेहनती हो गया। हाँ, अली मेहनती हो गया, इसका मतलब है कि भाई पहले मेहनती नहीं था। ठीक है ना? सही हो गया। अच्छा, आगे हाँ ठीक है, बस सारा के बारे में इतना ही है। जब मैं इसको ये लिखने से पहले मैंने काफ़ी देखा, तो सारा जो है वो कुरान पाक में एज इट इज़ यूज नहीं हुआ हुआ ये लफ्ज़। इससे यानी दीगर अल्फाज तो आए हैं इस रूट वर्ड से, लेकिन खुद ये लफ्ज़ कुरान पाक में इस्तेमाल नहीं हुआ। लेकिन वैसे ये आम जबान में सारा बहुत कॉमन वर्ड है, बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अच्छा, फिर इसके बाद तीसरा जो लफ्ज़ है वो अमसा है। ये सिंपली सिर्फ ये बताता है कि कोई चीज़ शाम के वक्त यानी अपनी खबर से मुताल्लिक थी। तो ये बेसिकली काना की तरह ही है, जैसे काना बताता है ना कि कुछ था। अमसा में मसा यानी शाम को कहते हैं, तो शाम के मानी ऐड हो जाते हैं। जैसे हमें बताना हो कि भाई शाम के वक्त ऐसा था, तो हम अमसा यूज करते हैं। लेकिन ये लफ्ज एक्चुअली इस्तेमाल नहीं किया जाता, आपको सुनने में या पढ़ने में आपके नहीं आएगा। लेकिन सिर्फ वो चूंकि ये है उस ग्रुप में, तो इसलिए मैंने चाहा कि आपको बता दें कि ये भी लफ्ज होता है। कुरान पाक में भी नहीं है, वैसे आम जबान में भी ये नहीं इस्तेमाल होता ज्यादा। अमसल जब वो हारन मिसाल के तौर पे आए, तो हम मानी ये लेंगे कि शाम के वक्त मौसम गर्म था। तो इसमें अभी आप देख रहे हैं कि टाइम ऐड हो रहा है, एक स्पेसिफिक टाइम का मीनिंग है, बस और कुछ नहीं। इसी तरह असबह आएगा तो क्या मतलब होगा? सुबह के वक्त कुछ था, यानी आप जब किसी के बारे में कोई खबर दें और ये बताएं कि ये खबर सुबह के वक्त उसके बारे में ठीक थी, या सुबह के वक्त में कोई शय किसी से मुतालिक थी, तो हम असबहा का लफ्ज यूज करेंगे। ठीक है? जैसे असबहल जव्वु बारिदन, कि सुबह के वक्त मौसम ठंडा था। ये वाला जो यूजेज है असबहा का अमसा की तरह, ये वाला इस्तेमाल कम होता है, इस मानी में इतना इस्तेमाल नहीं होता ये लफ्ज। लेकिन वैसे असबहा कसीरुल इस्तेमाल लफ्ज है और बहुत ज्यादा आपको सुनने को मिलेगा। हदीस के जखीरे में भी बहुत है, खुद कुरान पाक में ये लफ्ज बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है। लेकिन ये लफ्ज अक्सर जगहों पे जब हमें सुनने को मिलता है, तो असबहा वहां सुबह वाले मानी में यूज नहीं हो रहा होता, बल्कि वहां सारा के मानी में यूज हो रहा होता। तो सारा अभी हमने देखा था, इसका मतलब होता है हो जाना, यानी कोई चीज हो गई। तो असबहा भी बहुत दफा यही मानी कन्वे कर रहा होता है। मिसाल के तौर पे आ, हम अगर कहें, अब ये पूरा जुमला जरा देखिएगा, इससे आपको समझ आ जाएगा। कानल जब वो हार रन, क्या मतलब हुआ? मौसम, गरम था। हाँ गर्म था। मौसम गर्म हुआ। नहीं, हम्म, काना है ना, मौसम गर्म था। फअमतरत हम्म। अस्समा, तो बारिश बरसी। फअस्बह बस जब बारिदन, बारिश हुई तो फिर मौसम तो ठंडा ठंडा हो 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 गया। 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 हाँ, ठंडा हो गया।
ٹھیک ہے. تو یہاں اسبہ وہ ہو جانا، یعنی وہ بیسیکلی یہ بتا رہا ہے کہ ایک چینج آ گیا نا. تو یہ والا اس کا استعمال زیادہ ہے، وہ صبح والے معنی میں کم ہی. لیکن خیر اس معنی میں بھی کچھ جگہوں پہ آیا ہے قرآن پاک میں، تو میں نے دونوں کی ایک مثال لکھ دی ہے یہاں. جیسے وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا، یہ جو آیت ہے یہاں پہ اب اصبح صبح کے معنی میں آ رہا ہے کہ صبح کے وقت حضرت موسیٰ کی والدہ جو ہیں وہ پریشان تھی. اور یہ والا جو آ رہا ہے جیسے حابیل قابیل کے واقعے میں فَقَتَلَهُ فَأَصْبَحَ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو یہاں ہو جانے کے معنی میں اس نے اسے قتل کیا تو وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا. یہاں سارا کے معنی میں آ رہا ہے نا. تو ویسے اگر ہم مطلب ریشو کی بات کریں تو زیادہ تر اسبہ جو آپ کو ملتا ہے وہ سارا کے معنی میں ہی ملے گا، صبح والے معنی میں کم ہوگا. لیکن اگر آپ یہ پوچھیں کہ اس کا پہچان کیا ہے تو کوئی طریقہ نہیں ہے، وہ کانٹیکسٹ ہی ڈیفائن کرتا ہے کہ یہاں آپ نے کیا معنی دینے ہیں. گرامیٹیکلی کوئی فرق نہیں ہے، اسبہ دونوں معنی میں ہو سکتا ہے. اسی طرح اضحیٰ ہے، یہ بھی اسی سے ملتا جلتا لفظ ہے. ضحیٰ کون سے وقت کو کہتے ہیں؟ ظہر سے پہلے، ظہر کا ہاں، جو چاشت کا وقت ہوتا ہے نا، جب سورج ذرا وہ دھوپ تیز ہوتی ہے جب. تو اضحیٰ کا مطلب ہوگا جب آپ کسی کے بارے میں کوئی خبر دے رہے ہیں ضحیٰ کے وقت کی، کہ چاشت کے وقت میں ایسا تھا، اس وقت اضحیٰ یوز کریں گے. جیسے اضحى الجو حارا، کہ دن چڑھے یا دن کے وقت موسم خوب گرم تھا. ٹھیک ہے. یہ بھی امسا اور اسبہ کی طرح یہ جن میں اسپیسیفک ٹائم آ رہا ہے نا، یہ الفاظ یعنی نارمل ہم زبان میں نہیں اتنے بولتے، چونکہ آپ کو ویسے بھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا نا اتنی باریکی میں کہاں ہم لوگ چیزیں بتاتے ہیں. تو اضحیٰ بھی کم استعمال ہوتا ہے، قرآن پاک میں نہیں ہے یہ لفظ. اچھا، پھر ظلہ ایک لفظ ہے. ظل کسے کہتے ہیں؟ اندھیرے کو. ظل ظل ویسے کسے کہتے ہیں؟ ظل الہی. ہم بادشاہ یا اعلیٰ مرتبہ والا تو میننگ میں آتا ہے. ہاں عزت والا. نہیں، ظل بیسیکلی کہتے ہیں سائے کو. عز تو وہ اچھا، جو ہاں ہاں. ظل الہی اس معنی میں کہا جاتا ہے نا کہ بادشاہ کو جیسے سمجھا جاتا کہ وہ خدا کا سایہ ہے زمین پہ، تو اس کے لیے جیسے تمثیل یوز کی جاتی تھی نا، تو جیسے وہ سورہ آسمان پہ واقعہ میں بادشاہ نا. ہے تو اسی طرح یہ یہاں پہ بادشاہ ہے. یا جیسے وہ ہاں قرآن پاک میں بھی کئی جگہوں پہ زلال آیا ہے، زلال اس کی جمع ہے جیسے سورہ واقعہ میں سے جی ٹھیک ہے. سائے والی جو لمبے سائے. ٹھیک ہے. تو ذیل سائے ہے، اور جب دن یعنی تھوڑی سی اب دھوپ کم ہو گئی ہے جو دوپہر کا وقت ہے اس کے لیے یوز کرتے ہیں یہ فعل. اگر آپ نے بتانا ہو، رپورٹ کرنا ہو کہ دن میں کچھ ہوا تو آپ کہیں گے ظل. جیسے ظل الجو حارا، کہ دن کے وقت موسم گرم تھا. اب اس میں ہوتا، لیکن یہ تو اس کا جو ہے لٹرل میننگ ہے، اور اس میننگ میں یہ یوز نہیں ہوتا، آپ کو ملے گا نہیں، مطلب بہت کم ہوگا. جیسے اوپر ہم نے امسا اصحاب اسبہ میں بھی دیکھا. لیکن ویسے یہ ورڈ بہت زیادہ یوز ہوتا ہے، تو یہ ایک دوسرے معنی میں استعمال ہوتا ہے میٹافوریکلی. دن کا وقت اگر ہم دیکھیں تو اس کا ٹائم سپین زیادہ ہے نا، دن میں وسعت زیادہ ہوتی ہے. تو اس لیے آ، جب ہم کسی چیز کی میں سر ہم اسے بتانا عام چاہیں کہ زبان میں تیسرا پہر جس کو کہتے ہیں. جی ٹھیک ہے. ہاں جی، میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب ہمیں کسی چیز کی کنٹینیوٹی بتانی ہو کہ کوئی چیز بہت زیادہ ہو رہی ہے یا بہت مسلسل رہی، تو اس کے لیے یہ ذلہ زیادہ تر اس کے لیے یوز کیا جاتا ہے. اور اس میں جیسے اس کا تعلق یہی بنتا ہے کہ جیسے ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ دن بھر ایسا ہوتا رہا، تو گویا یعنی ہر وقت یا بہت زیادہ ٹائم یہ چیز ہوتی رہی ہے. تو ایک یہ بتاتا ہے کہ کوئی ایکشن کنٹینیوس رہا ہے ایک سرٹن پیریڈ آف ٹائم کے لیے. ٹھیک ہے. تو اس معنی میں ذلہ کا استعمال بہت زیادہ ہے، یعنی یہ بتانے کے لیے کہ کوئی کام لگاتار ہوتا رہا یا ایک خاص ٹائم میں وہ جاری رہا. ٹھیک ہے. جس کے لیے جیسے ہم اردو میں ہوتا رہا، کرتا رہا، رہنا کا لفظ یوز کرتے ہیں، جیسے انگریزی میں ٹو کیپ یا ٹو ریمین ہے. جیسے مثال کے طور پہ آئی کیپ
looking for him, تو اب میں ڈھونڈتا رہا. تو اس طرح کی جگہوں پہ بھی ہم ظلہ یوز کریں گے, اور لٹرل میننگ اس میں یہی بنے گا نا کہ دن بھر میں یہ تلاش کرتا. اس معنی میں بہت استعمال ہوگا, جیسے ظل الجو حارا هذه السنة. اب اس کے معنی یہاں کیا ہوں گے؟ یہاں ہم ایک اسپیسیفک ٹائم دن کی بات نہیں کر رہے, بلکہ ایک یہ بتا رہے ہیں کہ ایک چیز بہت لمبے ٹائم تک رہی ہے. ظل الجو حارا هذه السنة, اس سال موسم گرم رہا. تو ظلہ یہ والا جو اس کا یوزیج ہے یہ بہت کامن ہے, اور قرآن پاک میں بھی بہت زیادہ ہے, اور جہاں پہ بھی آیا وہ اسی معنی میں ہی استعمال. اسی طرح ظل الطالب مجتہدا حتی نجح فی الامتحان, اس کا کیا مطلب ہوگا؟ جی اسماء حسن. سر جیسے قرآن میں کسی آیت میں ہے ذل سواد سبیل, نہ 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 نہ, وہ ضل وہ دوسرا ہے, وہ تو گمراہی والا ہے, ضاد سے. اور ضل سواء السبیل, وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا, گمراہ ہو گیا. وہ ضاد سے ہے نا, وہ زلال والا ہے, جیسے وہ تو ولا الضالین. ہاں ظالین والا ہے, وہ جی ہاں جی ظالین والا جی گمراہ. وہ. اچھا ہاں, اس کے معنی خیر آپ لوگوں نے نہیں بتائے, حالانکہ لکھے ہوئے تھے کہ طالب علم محنت کرتا رہا یا یہاں تک کہ وہ امتحان میں کامیاب ہو گیا. تو یہاں پہ بھی ذلہ یہی بتا رہے کہ ایک چیز کافی وقت تک جیسے رہی ہے ان پروسیس, ٹھیک ہے, وہ محنت کرتا رہا. اسی طرح قرآن پاک میں جیسے یہ آیت ہے وَإِذَا, اس کی مثالیں بہت زیادہ, میں نے صرف ایک لکھی ہے یہاں پہ. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثَىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا, اور جب خوشخبری ملے ایسے کسی کو بیٹی کی تو سارے دن رہے اس کا منہ سیاہ. تو اب دیکھیں نا کہ یہاں پہ بھی ذلہ وہ بتا رہے, کنٹینیوٹی بتا رہا ہے کہ بس ہر اس کا منہ پھر ہر وقت سیاہ ہی رہتا ہے جس کو خوشخبری کو دے دیں بیٹی کی. تو وہ بتا رہا ہے کہ ایک چیز ایک لمبے وقت تک رہی ہے. ٹھیک ہے جی. اس معنی میں ذلہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. پھر باقی باتا جو ہے, باتا رات کے وقت اگر کوئی ایونٹ ہوا ہے وہ رپورٹ کرنے کے لیے آتا ہے, جیسے بات الجو باردن, کہ رات کے وقت موسم ٹھنڈا تھا. یہ بھی کم استعمال ہوگا. تو جو اسپیسیفک ٹائم کے الفاظ ہیں وہ سارے کم استعمال ہوتے ہیں, دیگر الفاظ زیادہ استعمال ہوتے ہیں. تو یہاں تک ہی میرا خیال ہے کرتے ہیں, وقت خاصا ہو گیا. اس کو میں ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتا ہوں. جو 13 لفظ ہیں ابھی ہم نے ٹائم والے پڑھ لیے سارے. کانا, سورا, امسا, اصبح, ابحا, غلہ, باتا, یہ ہم نے دیکھ لیے. کانا یہ بتاتا ہے کہ ماضی میں کچھ ہوا جیسے تھا. سارا یہ بتاتا ہے کہ کوئی چیز چینج ہو گئی, نہیں ماضی میں کچھ تھی اب وہ بدل گئی ہے, جیسے ہو گیا. امسا شام کے وقت میں کچھ ہوا, اصبح صبح میں کچھ ہوا, اضحیٰ دن میں کچھ ہوا, ظلہ اضحیٰ بلکہ وہ کر لیں چاشت کے وقت میں, ظلہ دن میں, اور باتا رات میں کوئی کام ہوا تو اسے رپورٹ کرنے کے لیے. لیکن یہ جو اسپیسیفک ٹائم پیریڈ والے الفاظ ہیں یہ اپنے اس معنی میں یوز نہیں ہوتے, یا بہت کم استعمال ہوتے ہیں. ان میں البتہ یہ دو لفظ کثیر الاستعمال ہیں, اصبح اور ظلہ, اور وہ اپنے اصل معنی میں بھی نہیں ہوتے. اصبح زیادہ تر ہم جو یوز کرتے ہیں سارا کا ایکویلنٹ کے طور پہ یوز کرتے ہیں, یعنی ہو گیا کے معنی میں اصبح بھی یوز کیا جاتا ہے. اور ظلہ جو ہم یوز کرتے ہیں زیادہ تر وہ کنٹینیوٹی بتانے کے لیے کرتے ہیں کہ ایک چیز بہت لمبے وقت تک رہی ہے. ٹھیک ہے, تو رہنا کے معنی میں بولیں گے. ٹھیک ہے جی. تو باقی اب کچھ اس میں رہ گئے ہیں افعال لیسا, زالا وغیرہ, اور دیگر وہ انشاءاللہ پھر اگلی دفعہ مکمل کریں گے.